वेलकम बैक। DGISPR आज दोपहर 3:15 पर अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। DGISPR इंसदाद दहशतगर्दी और सिक्योरिटी उमूर पर ब्रीफिंग देंगे। कोयटा के नवाही इलाके सोरेंज में कोयले की कान में हादसा। PDMA के मुताबिक कोयले की कान से मजीद लाशें निकाल ली गई हैं। अब तक 34 कानकुनों की लाशें निकाली जा चुकी हैं। कान में फंसे दीगर कानकुनों को निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। गुज़श्ता रोज कोयला कान में गैस भर जाने के बायस धमाका हुआ था, जहां बहक 11 मजदूरों की लाशें शांगला रवाना कर दी गईं। हादसे में मलबे तले दबने वाले अफराद में से ज्यादातर का ताल्लुक शांगला से है। वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने सोरंज वाक़ये की तहकीकात का हुक्म दे दिया। वज़ीर-ए-आला के मुआविन शाहिद रिंद कहते हैं कानकुनों की हिफाजत से मुताल्लिक सूबाई हुकूमत कानून साजी कर रही है। बिल इस वक्त कायमा कमेटी में मौजूद है। बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने वाक़ये की आला सतह की इंक्वायरी का हुक्म दिया है मिनिस्टर माइंस एंड मिनरल्स शोएब नौशरवानी को। और एक जो सबसे अहम चीज पॉइंट आउट करनी है इसमें, हुकूमत बलूचिस्तान की जानिब से हालिया दिनों में एक सेफ्टी एक्ट जो है, सेफ्टी का जो बिल है माइंस के हवाले से, वो सूबाई असेंबली में पेश किया गया। तमाम वो जो सेफ्टी के इंतजामात लेने की जरूरत है माइनिंग कंपनियों को, माइनिंग के फर्म्स के ओनर्स को, उनके लिए जो जो चीजें कानून साजी करने की जरूरत थी वो हुकूमत मुकम्मल कर चुकी है। सूबाई असेंबली में वो बिल पेश हो चुका है और इस वक्त वो एक कायमा कमेटी के पास है। कायमा कमेटी जैसे ही उसकी मंजूरी देती है वो असेंबली में टेबल होगा और उसके बाद नाफिजुल अमल होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कोयला कान हादसे में मजदूरों के जाँ बहक होने पर दुख का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कोयला कान में गैस भरने के बायस हादसा निहायत अफसोसनाक है। PDMA और दीगर मुतालिका इदारे इमदादी कार्रवाइयों को मौसर अंदाज में जारी रखें। मुतासरा मजदूरों के रेस्क्यू और रिलीफ तक रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रखा जाए। जख्मियों के बरवक्त रेस्क्यू और इलाज के लिए खुसूसी इंतजामात यकीनी बनाए जाएं। कोयला कानों में काम करने वाले मजदूरों की जान महफूज बनाने के लिए इकदामात किए जाएं। मेहनत कश अफराद हमारे मुल्क का कीमती असासा हैं। पाकिस्तान के पहाड़ी सिलसिले कराक्रम की ब्रॉड पीक पर बर्फानी तोदा गिरने के बाद लापता कोहपेमाओं की तलाश के लिए सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन के दौरान लापता 10 कोहपेमाओं में से 4 कोहपेमाओं की लाशें मिल गई हैं। सर्च एंड रेस्क्यू मिशन की क़यादत मारूफ पाकिस्तानी कोहपेमा सरबाज खान कर रहे हैं। लापता टीम में अमरीका, नेपाल और ओमान के अलावा पाकिस्तानी कोहपेमा सुहेल सखी भी शामिल हैं। गुज़िश्ता रोज ब्रॉड पीक सर करने की कोशिश में कोहपेमाओं की टीम अचानक बर्फानी तोदे की जद में आ गई थी। नेपाल के मारूफ कोहपेमा निम्स दाई भी 10 रुकनी दस्ते में शामिल हैं। उधर फलस्तीनी मज़ाहमती तंजीम ने कई माह के मुज़ाकरात के बाद गजा बोर्ड ऑफ पीस मुआहिदे से इत्तफाक कर लिया है। गजा में गैर मुसल्लह होने पर आमादगी जाहिर कर दी। हमास मुज़ाकराती वफ्द के रुकन गाजी हमद कहते हैं गैर मुसल्लह होने का मामला गजा से इसराइली इनखला और तामीर नौ में पेशरफ से मशरूत है। गैर मुसल्लह होने की जिम्मेदारी कौमी टीम अंजाम देगी। इसराइल का इसमें कोई किरदार नहीं होगा। अमरीका, कतर और तुर्की के सालिसों का काहिरा में जल्द अहम इजलास मुतवक्के है। अमरीकी सदर ट्रंप ने हमास और दीगर तमाम मुसल्लह गिरोहों के मुकम्मल गैर मुसल्लह होने से मुतालिक मुआहिदे को तारीखी करार दे दिया। ट्रुथ सोशल पर लिखा मुआहिदा देरपा अमन और सलामती की जानिब एक अहम संगे मील है। जैसे ही गाजा को गैर मुसल्लह करने का अमल मुकम्मल होगा, इसराइली अफवाज वापस चली जाएंगी और बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स फलस्तीनी पुलिस के साथ मिलकर गाजा की जिम्मेदारी संभाल लेगी। ये मुआहिदा गाजा में नई फलस्तीनी हुकूमत के कायम की जानिब एक अहम कदम है। इस पर मरहलावार और मुनज़्ज़म तरीके से अमल दरामद किया जाएगा। इस अमल का मकसद गाजा में अमन और इस्तेहकाम कायम करना और एक नए इंतजामी निज़ाम की बुनियाद रखना है। अमरीकी अहदेदार का कहना है अगर इसराइल ने मंसूबे के तहत गाजा से अपनी फौज नहीं निकाली तो सदर ट्रंप बहुत मायूस होंगे। इसराइल से कोई नया मुतालबा नहीं कर रहे, बल्कि सिर्फ इस 20 निकाती मंसूबे पर अमल चाहते हैं जिस पर वो इत्तफाक कर चुका है। यकीन है कि इसराइल इसकी पाबंदी करेगा। ईरानी फौज ने जुम्मे की सुबह कुवैत में अमरीकी फौजी अहदाफ को ड्रोन से निशाना बनाने का दावा किया है। BBC फारसी का कहना है ईरानी फौज ने जजीरा कश्म पर हमले के जवाब में ऑपरेशन साइका के 7वें मरहले के तहत चंद घंटे कबल कुवैत में अहमद अल जाबिर अड्डे पर अमरीकी फौज के जंगी तैयारों, सैटेलाइट मवासलाती निजाम और गोदाम को ड्रोन्स के जरिए निशाना बनाया। इन ड्रोन हमलों की नौयत और उनसे होने वाले मुमकिन नुकसानात के मुतालिक ताहाल मजीद तफसीलात जारी नहीं की गई हैं।
خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کے سربراہ میجر جنرل علی عبدالعلی نے کہا ہے کہ تابوت بھی امریکی فوج کے عسکری ساز و سامان کا حصہ بن چکے ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادی اب ایران کو بخوبی سمجھ چکے ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو خطے میں کسی بھی جارحیت کی قیمت چکانا پڑے گی۔ حملہ کر کے بچ کر نکل جانے کا دور ختم ہو چکا ہے۔ ایران کی مسلح افواج کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ عراق میں نشانہ بننے والے پاسداران انقلاب کے اراکین کی لاشیں ایران پہنچ گئی ہیں۔ ایرانی میڈیا نے ان 5 اراکین کی لاشوں کی تصویریں جاری کی ہیں جو عراق میں سعودی عرب اور امریکہ کے حملے میں مارے گئے تھے۔ سرکاری خبر ایجنسی ارنا کا کہنا ہے لاشیں سرحدی گزرگاہ مہران کے ذریعے ایران پہنچیں۔ سعودی عرب کی تیل تنصیبات پر عراق کی سرزمین سے حملوں کے بعد سعودی عرب اور امریکہ نے عراق میں پاپولر موبلائزیشن فورسز کو نشانہ بنایا تھا۔ پی ایم ایف کے مطابق ان حملوں میں 20 اراکین ہلاک اور 32 زخمی ہوئے ہیں۔ ان حملوں میں پاسداران انقلاب کے 5 مشیر بھی ہلاک ہوئے تھے۔ پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کا دوسرا اور دور آج مظفر آباد میں ہوگا۔ پی پی کے وفد میں نیئر بخاری، قمر زمان کائرہ، ندیم افضل چند اور دیگر شامل ہیں۔ حکومتی وفد میں رانا ثناء اللہ، امیر مقام اور مرتضی جاوید عباسی شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ روز کی ملاقات میں پیپلز پارٹی نے حکومتی وفد کو الیکشن پر تحفظات سے آگاہ کیا تھا۔ پی پی ذرائع کے مطابق حکومت کو میرپور ڈویژن کے 4 حلقوں میں دھاندلی کے ثبوت فراہم کر دیے۔ پی پی مظفر آباد ڈویژن مہاجرین سیٹوں پر شفاف الیکشن کا مطالبہ کرے گی۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر کے دونوں ڈویژن اور مہاجرین کی 12 نشستوں پر ایک دن الیکشن کرانے کی تجویز دی ہے۔ مادر ملت کی جدوجہد سے رہنمائی لے کر آئین کی بالادستی کی جنگ جاری رکھیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا مادر ملت کی سالگرہ پر خراج عقیدت۔ کہا پی پی انتخابی دھاندلی کی ہر کوشش کی بھرپور مزاحمت کرے گی۔ عوامی مینڈیٹ کے تحفظ اور شفاف انتخابات کے انعقاد کے لیے جدوجہد جاری رہے گی۔ مادر ملت فاطمہ جناح قیام پاکستان کے بعد جمہوری اقدار کے تحفظ کی توانا آواز بنی۔ ان کی زندگی آئین کی بالادستی پر یقین رکھنے والوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ انہوں نے تحریک پاکستان میں قائد اعظم کے شانہ بشانہ بے مثال کردار ادا کیا۔ پاکستان کے کاکروچ اکٹھے ہو گئے تو ہر چیز الٹ دیں گے۔ انہیں ٹیبلٹس یا 2-4 ہزار دے کر خوش نہیں کیا جا سکتا۔ اس سے پہلے ہمیں انہیں میرٹ پر نوکریاں دینا ہوں گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پاکستان کے پہلے اکنامک سمٹ سے خطاب میں کہا دہائیوں سے جو نظام چل رہا ہے وہ تباہ ہو گیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں فیلڈ مارشل جتنے مرضی تعلقات ٹھیک کر لیں، ہم سیاست دانوں کو تعلقات لا کر دیں دیں۔ جب تک سیاست دان نظام ٹھیک نہیں کریں گے اس وقت تک محنت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں محسن نقوی بولے فیلڈ مارشل نے بارہا کہا جمہوریت کو ڈیریل نہیں ہونے دوں گا۔ میں صدارت نظام کی بات بھی نہیں کر رہا، حکومت اپنی مدت پوری کرے گی۔ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے عدالت فیصلہ کرے گی۔ میں وفاقی وزیر داخلہ ہی رہوں گا، وزیر خارجہ بننے نہیں جا رہا۔ فیلڈ مارشل کے امریکہ سے جتنے مرضی تعلقات اچھے ہو جائیں، اگر ہمارا نظام ٹھیک نہیں ہوگا تو کوئی فائدہ نہیں۔ نظام کو بہتر بنانے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہونا ہوگا۔ صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں، میری ذاتی رائے میں پی ٹی آئی کو بھی اس نظام کو بہتر کرنے میں اکٹھا ہونا پڑے گا۔ نظام کو بہتر بنانے بنا اب گزارا نہیں۔ اس وقت ہر سیاسی جماعت صرف اپنے بارے میں سوچ رہی ہے۔ محسن نقوی کے بیانات انتظامی اصلاحات سے متعلق پیش رفت ثابت ہو سکتے ہیں۔ علیم خان ہر صوبے کو انتظامی بنیادوں پر 3 حصوں میں تقسیم کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ علیم خان نے کہا کہ آبادی کے بڑھتے دباؤ کے پیش نظر صوبوں میں انتظامی بنیادوں پر تقسیم ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ 4 صوبوں کو نارتھ، سینٹرل اور ساؤتھ کے انتظامی یونٹس میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ صوبوں کے نارتھ، سینٹرل، ساؤتھ نام رکھنے سے تاریخی اور ثقافتی شناخت برقرار رہے گی۔ علیم خان نے کہا کہ نئے انتظامی یونٹس کے قیام سے عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل ہو سکیں گے۔ دارالحکومتوں تک سینکڑوں کلومیٹر کے تھکا دینے والے سفر سے نجات ملے گی۔ پاکستان جمہوری ملک ہے جہاں بادشاہت کے بجائے عوامی مفاد کو مقدم ہونا چاہیے۔ علیم خان نے کہا کہ نئے انتظامی یونٹ سے چیف سیکرٹری، آئی جی اور ہائی کورٹس کی کارکردگی بہتر ہوگی۔ انتظامی اصلاحات کے ذریعے عوام کو انصاف اور بہترین خدمات کی فراہمی ممکن بنے گی۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے نئے صوبوں کے قیام کو صرف سیاسی نعروں تک محدود رکھا گیا۔ تمام سیاسی قیادت کا ایک پیج پر آ کر انتظامی ویژن کو حقیقت کا روپ دینا وقت کا تقاضا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے کے پی اور بلوچستان کے تاجروں صنعت کاروں نے ملاقات کی ہے اور اپنے صوبوں کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال اور مسائل سے آگاہ کیا۔
محسن نقوی نے تاجر برادری کو مکمل تعاون کا یقین دہانی کرائی. ان کا کہنا تھا تاجروں اور صنعتکاروں کے مسائل کے حل کے لیے تمام ممکنہ وسائل بروئے کار لائیں گے. جلد ہی پشاور اور کوئٹہ کا دورہ کروں گا تاکہ درپیش مسائل کا مستقل حل نکالا جا سکے. کاروباری برادری کو محفوظ اور سازگار کاروباری ماحول کی فراہمی حکومت کی ترجیح ہے. ملکی معیشت کے استحکام کے لیے نجی شعبے کے کردار کو کلیدی اہمیت حاصل ہے. کاروباری برادری کی ترقی میں ہی پاکستان کی ترقی ہے. پوری حکومت آپ کے ساتھ ہے اور ہم آپ کے تمام جائز مسائل حل کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.